साइफर केस के हवाले से कुछ लोगों को उम्मीद है कि फैसला जल्द आ जाए। सदर रईसी एक हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हो गए। कुछ लोग कहते हैं कि साजिश के जरिए उनको कत्ल किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साइफर केस के हवाले से कुछ लोगों को उम्मीद है कि फ़ैसला जल्द आ जाएगा, लेकिन इस फैसले के साथ हुकूमती वकील चिमट गया है, लटक गया है, वो फैसले को ऊपर उठने नहीं देता। उसकी यही कोशिश है कि 2-3 महीने इसमें और निकल जाएं। उसकी तरफ से कहा गया है कि हमने डोनाल्ड लू को अमेरिका से पेश करना है, यहाँ पे ला के पेश करना है या वहीं से उसका बयान लेना है, इसलिए मज़ीद मोहलत दी जाए। कितनी मोहलत दी जाए? जब उनके पास टाइम होगा वो हमारे नुमाइंदों को बुलाएंगे तो अपना बयान रिकॉर्ड करा देंगे। उसमें महीना लगता है, 2 महीने लगते हैं, साल लगता है, 1.5 साल लगता है। डोनाल्ड लू के पास ना इतना टाइम होगा, ना वो बयान देंगे और ना केस आगे बढ़ेगा। ये केस के वकील की तरफ ये सारा कुछ अदालत में कहा गया, इस पर अदालत की तरफ से थोड़ा सा मुस्कुरा दिया गया। और मुस्कुराने वाले जनाब जैसे आमर फारूक साहब थे, उनको भी पता है कि ये वकील साहब कहाँ से बोल रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं, इनकी मंशा क्या है, मर्ज़ी क्या है। और वही जनाब जस्टिस आमर फारूक साहब की भी मर्ज़ी और मंशा है कि इमरान खान को कम अज़ कम उतनी देर तक रिलीफ ना दिया जाए जब तक वो किसी और केस में धार ना लिए जाएं और उनको जेल से बाहर आने का उनका इम्कान ना रहे। तो फिर जनाब चीफ साहब लोग कहते हैं कि फ़ैसला इमरान खान के हक़ में दे देंगे, लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता। बहुत से और लोग भी हैं जो ऐसा नहीं समझते कि इमरान खान को रिलीफ मिल जाए काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत से और जनाब आमर फारूक साहब की अदालत से। जिस तरह से वकील साहब इस केस के साथ चिमटे हुए हैं, अब से कई रोज़ पहले इसका फ़ैसला आ जाना चाहिए था, लेकिन उसी तरह से उनके साथ साथ जनाब चीफ साहब भी लटके हुए हैं, चिमटे हुए हैं, फ़ैसले को ऊपर उठने नहीं देना चाहते। हर समात पर चीफ साहब कहते हैं अगर वकील की तरफ से दलाइल मुकम्मल ना किया गया है, अगर वकील ना आया तो फिर हम कल फ़ैसला सुना देंगे। वो कल अभी तक नहीं आई, हो सकता है कि आइंदा भी 1 माह 2 माह तक वो कल उस वक्त तक ना आए जब तक जनाब को ये यकीन ना हो जाए कि इमरान खान को अगर हमने बरी कर दिया तो इमरान खान जेल से बाहर नहीं आएंगे बल्कि किसी और मुकदमे में पकड़े जा चुके हैं। वैसे कुछ लोगों को ये उम्मीद है, मैं समझता हूँ उनकी बेमानी किस्म की उम्मीद है कि इमरान खान को जनाब चीफ साहब बरी कर देंगे, उनको रिहा कर देंगे, कुछ न कुछ ऐसा फ़ैसले में ज़रूर लिख देंगे कि उसमें इमरान खान को रिलीफ भी मिलेगा, लेकिन महंगियाँ डालकर उनको रिलीफ मिलेगा। पाकिस्तान में इलेक्शन से कुछ लोग बड़े खौफज़दा हो जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा होते हैं जिनको पता है कि अगर इंतखाबात हो गए तो फिर हमारा कहीं कुछ भी नहीं बचेगा, हमें घर जाना पड़ेगा। ख़ासकर जो इक़्तिदार में बैठी हुई पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है और उनकी साथी पार्टियां, उनको अब तक तो ये यकीन है, बल्कि जिस तरह के आजकल हालात हैं, जो मंजरनामा है उसका देखा जाए, अगर इंतखाबात होते हैं तो इमरान खान को हराना, उनको बाहर रखना उसी तरह से नामुमकिन है जिस तरह से 8 फरवरी को हुआ था। लेकिन उसके बाद फॉर्म 47, फॉर्म 45 पर हावी हो गया और फिर बहुत कुछ ऊपर नीचे होकर रह गया। यही खौफ आज भी इन पार्टियों को खाया जा रहा है कि अगर इंतखाबात हो गए तो फिर हमारा क्या बनेगा। अपने आप से पूछते हैं कि तेरा क्या बनेगा कालिया अगर इंतखाबात एक बार फिर हो जाते हैं, जिसका सरेदस्त इम्कान नज़र नहीं आता, क्योंकि तहरीक इंसाफ का यही मौक़िफ़ है। सिवाय मौलाना फजल रहमान के कोई पार्टी नहीं चाहती कि दोबारा इंतखाबात हो जाएं, जबकि तहरीक इंसाफ जिसको सबसे ज़्यादा डस पड़ी है 8 फरवरी के इंतखाबात में, उसकी तरफ से कहा जाता है कि नए इंतखाबात की ज़रूरत नहीं है बल्कि हमारा मैंडेट हमें वापस किया जाए। लेकिन कुछ लोग फिर भी इसकी हमायत करते हैं कि इंतखाबात हो जाएं, 6 महीने बाद हो जाएं, साल बाद हो जाएं। लेकिन आज के जो हुक्मरान हैं और उनको जो लाने वाले हैं वो किसी सूरत नहीं चाहते कि दोबारा इंतखाबात हों। उन पर खौफ तारी है कि दोबारा इंतखाबात हुए तो क्या होगा। पाकिस्तान में इन लोगों को इंतखाबात से खौफ आता है, जबकि बरतानिया में कबल अज़ वक्त इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया है। रशीद सुनक उनके वज़ीर आज़म हैं, नौजवान वज़ीर आज़म हैं, उनकी तरफ से कहा गया है कि मेरी मुद्दत अभी बाकी थी मेरी हुकूमत की, लेकिन मैं ऐलान करता हूं कि इंतखाबात जुलाई में करवा दिए जाएं। उसके शायद 6 माह पहले इंतखाबात अपने टाइम से हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं जिस मकसद के लिए आया था वो मैंने पूरा कर लिया। इनको कैमरून के इस्तीफ़े की वजह से इक़्तिदार में आने का मौका मिला था और जो मुद्दत बाकी रह गई थी उस वज़ीर आज़म की वो इन्होंने पूरी करनी थी, लेकिन उससे
5-6 مہینے قبل یہ انتخابات کروانا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں انتخابات سے خوف ہے، لیکن انہوں نے اپنی مرضی سے، اپنی رضامندی سے انہوں نے اعلان کر دیا کہ قبل از وقت انتخابات کروا دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں وزیر اعظم بنا تھا اور میرا مقصد یہ تھا کہ معیشت کو بہترین خطوط پر استوار کروں، اور میں اس میں کامیاب ہو گیا ہوں، اس لیے میں انتخابات قبل از وقت کروانا چاہتا ہوں۔ شاید ان کو یہ لگا ہے کہ آج میری بہت زیادہ مقبولیت ہے، اس مقبولیت کو کیش کروایا جائے اور انتخابات قبل از وقت کروا دیے جائیں۔ اسی طرح سے پاکستان میں بھی ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہوا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی مدت ابھی باقی تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے بھی تقریباً کوئی 7-8 مہینے پہلے یا 1 سال پہلے انتخابات کا اعلان کر دیا تھا۔ ان کو بھی یہ تھا کہ میری ایسی پالیسیاں ہیں کہ میں آسانی سے کامیاب ہو جاؤں گا، اور ناظرین یہ یقینی بات ہے کہ اگر انتخابات بالکل فیئر ہوتے، فری ہوتے، اس میں کسی قسم کی دھاندلی نہ ہوتی جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے، ان کے پارٹی کے لوگوں کی طرف سے کروائی گئی، یہ دھاندلی کروانے کی وجہ سے ذوالفقار علی بھٹو کو نہ صرف یہ کہ حکومت سے جانا پڑا بلکہ تختہ دار پر بھی ان کو چڑھنا پڑ گیا۔ اگر دیانتداری سے وہ انتخابات ہو جاتے تو 77 کے انتخابات میں ذوالفقار علی بھٹو بڑی آسانی کے ساتھ جیت سکتے تھے، کیونکہ ان کی پالیسیاں واقعی زبردست تھیں اور ان کو یقین تھا کہ میں جیت جاؤں گا۔ لیکن 2 نمبری درمیان میں ہو گئی انتخابات کے دوران، تو ذوالفقار علی بھٹو کو اپنی حکومت سے اور زندگی سے جانا پڑا تھا۔ رشید سونک کو بھی برطانیہ میں یہی نظر آتا ہے کہ میری پالیسیاں کامیاب ہیں تو ہم انتخابات میں قبل از وقت جاتے ہیں تو جیت جائیں گے۔ جس طرح سے وہاں پہ خوف نہیں ہے برطانیہ میں، اسی طرح سے ایران میں بھی خوف نہیں ہے۔ وہاں پہ صدر رئیسی ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہو گئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سازش کے ذریعے ان کو قتل کیا گیا ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، وہاں پہ انتخابات 2 ماہ میں ہونے تھے، لیکن وہاں پہ اس سے بھی قبل انتخابات کروائے۔ 28 جون کو بھی انتخابات ہوں گے۔ وہاں کے نائب صدر مخبر صاحب وہ صدارت کے فرائض انجام دے رہے ہیں، تو ان کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ 28 جون کو انتخابات ہو جائیں گے۔ وہاں بھی بالکل خوف نہیں انتخابات کا، لیکن ہمارے ہاں خوف پایا جاتا ہے۔ 30 مئی کی طرف آ جاتے ہیں۔ عمران خان ایک مرتبہ پھر کھڑا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ادھر عمران خان کھڑا کریں گے، ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ میں سپریم کورٹ میں خود نیب ترمیم کیس میں حاضر ہونا چاہتا ہوں۔ قاضی فیصل صاحب کے حوالے سے امتحان ہے عمران خان کو، وہ وہاں پہ لاتے ہیں یا نہیں لاتے۔ عمران خان اگر وہاں پہ آ جاتے ہیں تو پاکستان کی سیاست میں، پاکستان میں آپ کو ایک بھونچال اٹھتا ہوا نظر آئے گا۔ عمران خان کی مقبولیت پہلے ہی عروج پر ہے، وہ مزید بھی بڑھ جائے گی۔ قاضی فیصل صاحب کیا عمران خان کو عدالت میں آنے دیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ قاضی فیصل صاحب عدالت میں آنے دیں۔ بہرحال عمران خان کو اگر ویڈیو لنک کے ذریعے بھی عدالت میں بولنے کا موقع ملتا ہے تو عمران خان کھڑا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر وہ خود آ جاتے ہیں تب یہ کھڑا ہوگا۔ ایک روز 30 مئی کو عمران خان ایک طرف کھڑا کریں گے، دوسری طرف پٹواریوں کا کڑاکا بھی نکل جائے گا۔ ایک طرف کھڑاک ہے، دوسری طرف پٹواریوں کا کڑاکا ہے۔ پٹواریوں کا کڑاکا کیسے نکلے گا؟ عزت کیس جس کا فیصلہ ہونا ہے 30 مئی کو، اس میں یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی بریت ہو جائے گی، کیونکہ خاور مانیکا کی طرف سے بار بار کہا گیا کہ یہ جج صاحب جو بیٹھے ہیں اس پر ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے۔ ان کو اسی طرح سے جج چاہیے تھے جو عمران خان کے خلاف فیصلے کرتے ہیں۔ جیسے ان کو پتہ چلا کہ عمران خان کو ہو سکتا ہے کہ یہ جج ریلیف دے دے اور اس کیس کو وہ خارج کر دے، ان کی طرف سے باویلا کیا جانے لگا کہ ہمیں ان پر اعتماد نہیں ہے، اعتبار نہیں ہے، لہٰذا یہ کیس نہ سنیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ کوئی ٹھوس وجہ دے کہ میں نے عمران خان کی کب حمایت کی ہے۔ جج صاحب نے الگ ہونے سے انکار کر دیا۔ ان کا الگ ہونے کا مطلب یہ ہوتا کہ یہ کیس مزید کئی ماہ تک چلتا اور عمران خان جیل میں رہتے، ان کو ریلیف نہ ملتا، ان کی بریت کا امکان ختم ہو جاتا یا کم ہو جاتا، محدود ہو جاتا، معدوم ہو جاتا۔ بہرحال یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح سے خاور مانیکا کی طرف سے عدم اعتماد کیا گیا ہے کہ عمران خان کے حق میں فیصلہ عدت والا آ سکتا ہے، عمران خان کے حق میں فیصلہ آیا تو پھر یوں سمجھ لیں کہ پٹواریوں کے کڑاکے نکل گئے۔ عمران خان 30 مئی کو سپریم کورٹ میں کڑاک اور نیچے والی عدالت میں پٹواریوں کا کڑاکا نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ادھر عمران خان کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کرنے کی درخواست دی گئی تھی، اس کو بلوچستان ہائی کورٹ کی طرف سے خارج کر دیا گیا ہے۔ یہ کوئی کنرانی صاحب ہیں، پہلے بھی یہ ایسی درخواستیں لے جاتے رہے ہیں اور عمران خان کے خلاف تو یہ ادھار کھائے بیٹھے ہیں۔ اور وہ کہ جس میں عمران خان پر ایک وکیل کے قتل کا مدعا بھی ڈالا گیا تھا، ملبہ بھی ڈالا گیا تھا، اس میں بھی یہی وکیل تھے، وہاں بھی یہ بدتمیزی کرتے ہوئے نظر آئے اور وہاں پہ ان کی دال نہ گل سکی، تو اب عمران خان کے خلاف ایک اور درخواست لے گئے، غداری کی درخواست لے گئے۔ اس کو بلوچستان ہائی کورٹ کی طرف سے مسترد کر دیا گیا، خارج کر دیا گیا۔ ہائی کورٹ کی طرف سے کہا گیا کہ یہ ہمارے سننے کا معاملہ نہیں ہے۔
تو اس کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے اور انتظار فرمائیے 30 مئی کا، جس میں زیادہ دن نہیں رہ گئے۔ ادھر جناب شہباز شریف صاحب کل ایسے اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں جس میں گنڈا پور کو نہیں بلایا گیا، گنڈا پور کی طرف سے شدید احتجاج کیا گیا ہے۔ ابھی ایک دن باقی ہے، تو کیا شہباز شریف صاحب اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں گے؟ شہباز شریف صاحب ہو سکتا ہے کہ نظر ثانی کر لیں، لیکن جن لوگوں کی طرف سے اجلاس بلایا گیا ہے کیا وہ تیار ہو جائیں گے گنڈا پور کو بلانے کے لیے؟ تو دیکھتے ہیں، آج 24 مئی ہے، کل دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، گنڈا پور کو اجلاس میں آنے دیا جاتا ہے یا نہیں آنے دیا جاتا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔